السلام علیکم سر، ہاتھ نیچے، ہاتھ نہیں لگانا، ہم نیوز چینل سے آئے ہیں، کچھ بات کرنی ہے آپ سے۔ کون ہو سر؟ بات کرنی ہے۔ اچھا چلیں، آپ اسٹڈی کر لیں۔ ہاں کر تم۔ کون سی کلاس میں؟ نائنتھ میں آپ؟ جی واہ۔ چلیں مجھے بتائیں، آپ سے جنرل نالج کا کوشچن کرتی ہوں، تھوڑا آگے ہو جائیں میری چیسٹ پہ نا، آپ کا شولڈر لگا۔ اچھا، وہ کون سی سلائڈ ہے جو بچے لیتے ہیں تو رگڑ نہیں لگتی؟ بچے لیتے ہیں کون سی سلائڈ؟ تھوڑا لاؤڈلی۔ پتا نہیں۔ نہیں پتا۔ اچھا جی، چلیں دوسرا کوشچن یہ ہے کہ ایک نان کے ساتھ کتنی ٹکیاں ہونی چاہیے؟ تو آپ کے کھانے پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔